चौक में नहीं खड़े हैं। हुजूर मखदूम बाउल हक ज़करिया मुल्तानी के बिल्कुल आस्ताने के सामने, जहाँ एक तरफ हुजूर का मज़ार अनवर है, दूसरी तरफ शाह सदुद्दीन आरिफ शेखुल इस्लाम हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी के सालाना उर्स धार्मिक गुरुओं ने की शिरकत। देश में अमन चैन की दुआ मांगी। हजारों की तादाद में फातिहा में शिरकत की। नागौर शहर के लोहारपुरा मुल्तानी चौक में शेखुल इस्लाम हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी के सालाना उर्स पर हर साल की तरह विशेष फातिहा ख्वानी का आयोजन किया जाएगा। नागौर शहर के कई जनवरी प्रतिनिधियों सहित धार्मिक गुरुओं ने की शिरकत और देश में अमन चैन के लिए मुल्तानी समाज के लोगों ने दुआ मांगी। बीकानेर, जोधपुर सहित कई जिलों के मुल्तानी समाज के 10,000 की तादाद में लोगों ने फातिहा में शिरकत की। कमेटी के सदस्य जाकिर तकली ने बताया कि फातिहा ख्वानी नियाज कार्यक्रम आयोजन हुआ करीब 100 सालों से हर साल कार्यक्रम होता है। आपको बता दें कि राजा मानस सिंह ने 200 साल पहले मुल्तानी समाज का पता देकर बसाया था। मुल्तान शहर में इस्लाम हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी की दरगाह है। कोरोना काल के बाद बड़ा उर्स मनाया गया। जन्हा लंगर तकसीम किया गया। नागौर के अलावा अन्य जिलों से भी से हजरत के मुरीद शामिल हुए। शहरवासी बड़ी संख्या में मुल्तानी चौक में एकत्रित हुए और मौलाना उबैदुल्लाह हैदरी तकरीर पेश की। कार्यक्रम में फातिहा ख्वानी कर देग तकसीम किया गया। इस दौरान तिलावत कुरान, नात व तकरीर पेश की गई। फातिहा ख्वानी कर लंगर तकसीम की गई। वहाँ अकीदतमंदों को खिलाई गई। जाकिर हुसैन तागली जी, बताइए ये जो प्रोग्राम है वो कैसे होता है, क्या है? ये इस प्रोग्राम की शुरुआत आज 9 बजे से शुरुआत हुई, जिसमें यहाँ के मौलाना उबैदुल्लाह हैदरी साहब ने हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी की जीवनी पर प्रकाश डाला और उनके बताए हुए रास्ते पर उनको चलने की हिदायत दी। और इस अवसर पर जो यहाँ के मेन संस्थापक हैं मोहम्मद हुसैन शेख साहब, तो उन्होंने उनके अनुसार यहाँ पर अपने 800 किलो दलिया नमकीन और 220 किलो हलवा सामग्री का हलवा बनाया जाता है, जिसमें शहर के इस समाज के अतिरिक्त, मुल्तानी समाज के अतिरिक्त पूरे शहर के यहाँ तक कि बाहर के भी लोग यहाँ पर आते हैं, शामिल होते हैं, जिसमें 15 से 20 हज़ार तक आदमी यहाँ पर आकर इस प्रसाद को तकसीम करते हैं। और इसके अलावा ये यहाँ से जो तबरुक है वो बाहर भी जाती है और लोग मतलब जो राजस्थान के कई शहर हैं वहाँ तक पहुँच जाती है। तो ये हमेशा की तरह जो ये फंक्शन है, इसकी आज अभी जैसे कि ये 11 बजे स्टार्ट हुआ है, तो 2 बजे तक इतनी बड़ी संख्या के अंदर लोग हैं ना, इसको खाने के बाद पूरी तरह फारिग होकर कोई भी आदमी ऐसा नहीं जिसमें महरूम रहता है। इसको क्यों बनाया जाता है, क्या कारण है कि भाई ये जो सिडनी है, हाँ, इसका क्या कारण है? इसमें जैसे कि अपने मुल्तानी, अपने ये जो मुस्लिम समाज है, चाहे हिंदू समाज है, कोई भी हो, आप अपने प्रसाद कहते हैं ना, उसके रूप में एक प्रसाद के रूप में इसको मतलब है ना बनाया जाता है। इसकी खासियत क्या है, क्यों बनाया जा रहा है? ये खासियत तो यही है साहब, हाँ आगे बताइए। इसमें हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी के जो सफ़र का महीना था उसमें इनका इंतकाल हुआ था और उनकी उर्स के रूप में, बरसी के रूप में उनको ये मनाया जाता है। और इस अवसर पर मतलब ये जो मैंने सामग्री जो बताई है वो मतलब बना कर ये मुहर्रम के कितनी तारीख को मनाया जाता है? ये सफ़र की 6 तारीख। और ये जो अभी हमने देखा है कि जो घंटी बजा रहे हैं, हाँ, इसका क्या कारण है, क्या है ये उनके नाम का नारा लगता है, ठीक है ना, ताकि सभी लोग इकट्ठा होकर और उस पर एक ही आवाज़ के अंदर उन पर लब्बैक कहते हैं। हम आपका बहुत बहुत अभ्यर्थी करते हैं कि आप बड़ी दूर से आए हैं हमारा इंटरव्यू लेने के लिए, और ये हमारा खुशी की बात है कि आज ये जश्न मना रहे हैं। वो इसलिए मनाते हैं
کہ ہمارے پیر و مرشد آج کے دن وصال پایا، اور یہ خوشی کا جو کھانا ہوتا ہے یہ بیکانیر، ناگور، جودھ پور، جے پور وہاں تک یہ تبرک پہنچا جاتا ہے، اور ان کی دعاؤں سے یہ ہماری کیا ہے کہ پیروں کی دعاؤں سے اس میں یہ نہیں ہوتا کہ ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، پارسی ہو، کوئی بھی جاتی کا ہو، یہ تبرک سب کے نصیب میں لکھا ہوا ہوتا ہے، ملتا ہے برابر، اور سب کو کھانا بٹھا کے کھلاتے ہیں۔ یہ ہمارے پیر کا کرم ہے، اور ہم کیا ہے کہ آج عقیدت مند سے یہاں پہ اس دیکھ کے ساتھ قریب ہوتے ہیں، اور ہر سال کی طرح کیا ہے کہ یہ دیکھ بنائی جاتی ہے۔ آپ کا نام؟ میرا نام محمد حنیف پشتا ہے، بیکانیر سے میں آیا ہوں کل ہی شام کو، جبکہ ہر سال آتے ہیں۔ میرا نام مبارک اشمتی ہے، اور میں اسی برادری قوم سے آتا ہوں، ملتانی سماج ہے ہمارا، اور آج کا دن ہمارے لیے بڑی ہی خوشی اور مسرت کا دن ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ ہمارے لیے ایک عید کا دن ہے، اور اسی دن ہم تمام ملتانی برادری کے لوگ بلکہ پورے شہر کے مسلمان اکٹھا ہوتے ہیں، اور آپ کا عرس پاک بڑی عقیدت و محبت سے منایا جاتا ہے۔ 6 صفر المظفر کو اہل ملتانی برادری اکٹھا ہو کر سرکار غوث باالحق زکریا ملتانی علیہ رحمہ کا عرس مناتی ہے، اور نیاز ہوتی ہے فاتحہ خوانی جس کو ہم کہتے ہیں۔ تقریباً یہ 2.5 یا 3 من کا اس میں کھانا بنتا ہے، اور تمام ملتانی قوم اور دیگر شہر کے تمام مسلمان اس میں شریک ہوتے ہیں۔ آپ سرکار غوث باالحق زکریا ملتانی علیہ رحمہ کا مزار مقدس ملتان شریف پاکستان میں واقع ہے، اور آپ نے علمی شعبوں پر بہت زیادہ کام کیا، جیسے کہ جامعات کھولنا، یونیورسٹی کھولنا، کالجیں کھولنا، چاہے وہ دنیاوی علم ہو چاہے دینی علم ہو۔ ساتھ ہی ساتھ آپ نے طبیب کا بھی کام کیا ہے، یعنی کہ ہمدرد جیسے دواخانے کھولے آپ نے، اور اس میں بہت سی کتابیں آپ نے لکھی جس پر بڑے بڑے ڈاکٹر حضرات اس پر ریسرچ کرتے ہیں، اور آپ کے خلفاء، آپ کے مریدین پوری دنیا، پورے بر صغیر میں پھیلے ہوئے ہیں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہر زبان کا علم عطا کیا۔ آپ کے خلفاء چین جیسے علاقوں میں بھی گئے، اور آپ نے وہاں اللہ اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کی تبلیغ کی، اسلام کو پھیلایا، اور آج سرکار بہاؤالدین زکریا ملتانی علیہ رحمہ کا بھی یہ فیض اور احسان ہے کہ آج جو ہم اور آپ دین اسلام سے وابستہ ہیں۔ اب رہی بات کہ ہمارے یہاں جو نیاز لگتی ہے اس میں جو گھڑیال بجایا جاتا ہے، جس کو آپ گھنٹی کہہ لیں، وہ جو بجائی جاتی ہے نیاز کے وقت، یہ ہمارے بزرگوں کا کہنا ہے کہ ایک تصور کے لیے، ایک خیال باندھنے کے لیے، کہ ہم یہ خیال کریں کہ ہم سرکار بہاؤالدین زکریا ملتانی علیہ رحمہ کے روضہ شریف پر حاضر ہیں، اور ان کی بارگاہ میں ہم صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہیں۔ یہ سلسلہ جہاں تک مجھے معلوم ہے، ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ ہمارے شیخ سرکار محبوب شاہ جو ہمارے پیر و مشائخ ہیں، جو پاکستان سے آیا کرتے تھے، انہوں نے یہ چیز شروع کی تھی۔ حیدر شاہ جی، پیر محبوب شاہ جی، ان لوگوں نے یہ ایک طریقہ بنایا کہ بھئی یہ جو گھڑیال بجایا جاتا ہے، یہ اسی لیے بجایا جاتا ہے کہ آپ لوگ اس تصور میں آ جائیں، اس خیال میں آ جائیں کہ ہم ملتان والے سلطان سیدنا شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی علیہ رحمہ کے روضے پر ہم کھڑے ہیں، اور جب نیاز ہوتی ہے، جب دعا ہوتی ہے، تو یہ احساس کیا جائے کہ ہم ان بزرگان دین کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا وسیلہ بنا کر ہم اپنی حاجات اور ہم اپنی تمنائیں جو ہے کہ رب کی بارگاہ میں ہم دعا کریں، اور ان اللہ والوں کے صدقے سے ہر جائز اور نیک تمنائیں پوری ہوتی ہیں۔ آج ہم اور آپ اکٹھا ہیں، اور تمام ملتانی برادری، تمام لاہور شہر کے مسلمان اکٹھا ہیں،
اور آج یہ نیاز کا پروگرام رکھا گیا ہے، اس میں سبھی شریک ہوں گے، سبھی شرکت کریں گے اور بڑی محبت کے ساتھ، امن و سکون کے ساتھ ہم اس عرس پاک کو مناتے ہیں۔ اور اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری نسلوں کے اندر یہ عقیدہ، یہ ایمان کی پختگی مضبوط رکھے، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں اس سے روبرو رہیں اور یوں ہی سرکار غوث باؤلک زکریا ملتانی علیہ رحمہ کا فیضان و جاری و ساری رہے۔ یہ کتنی تاریخ کو منایا جاتا ہے؟ یہ 6 صفر المظفر کو، اردو کے مہینے جو دوسرا اسلامی مہینہ ہوتا ہے، محرم کے بعد جو صفر آتا ہے، اس کی 6 تاریخ کو آپ کا یہاں عرس منایا جاتا ہے۔ حالانکہ آپ کے وصال کا دن 7 صفر المظفر ہے، یعنی جو کل آنے والی تاریخ ہے اس دن آپ کا وصال ہوا تھا، مگر ہمارے بزرگان دین جو ہمارے مشائخ وغیرہ آتے تھے، ان لوگوں نے مل کر یہ 6 تاریخ کا پروگرام کیا تاکہ یہ غوث باؤلک زکریا ملتانی علیہ رحمہ سے بھی نسبت ہو جائے اور سلطان الہند عطائے رسول خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری ثم اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی عرس پاک ہم اس میں شریک کر لیں، تاکہ ان کی بھی چھٹی ہو جائے اور سرکار بہاؤالدین زکریا کا بھی عرس ہو جائے۔